أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم انسان کو انسان سے رابطے میں خاص طور پر ازدواجی زندگی سے جڑنے کے بعد مختلف شکلیں جو پیش آیا کرتی ہیں جس میں کئی پہلو نکلتے ہیں اس میں حلال کیا ہے حرام کیا ہے ازدواجی زندگیوں سے متعلق احکام کی تفصیل پیش فرماتے رہے انہی کے بارے میں آج کی ان چھوٹی چھوٹی تین آیتوں میں ایک نصیحت کے طور پر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک احسان عظیم ہے اے مسلمانوں تمہارے لیے جو اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ اہتمام کر کر یہ احکام مصلحت کی چیزیں جو تمہارے سامنے ذکر فرما دیں حکم دے دیا تاکید کر دی کہ خالص نصیحت اور حکم ہے ترجمہ آیتوں کا ہے یرید اللہ لیبین لکم اللہ تعالیٰ چاہتے یہی ہیں اللہ کا منشا یہی ہے کیا جو چیز حلال ہے سو حلال ہے بیان کر دینا جو چیزیں درست نہیں ہیں وہ حرام ہیں بتا دینا یہ اللہ تعالیٰ کا کام تھا سو اللہ تعالیٰ نے کر دیا یبینا لکم بیان سے یبینا کا لفظ کے اندر بڑی زیادہ وضاحت تفصیل کے ساتھ پیش کرنے کو کہتے ہیں تبیین بیان مطلق بیان کر دینا اسی کے اندر زیادہ وضاحت تفصیل پوری حکمت کو ذکر کے ساتھ کرتے ہیں تو یبین ہو جا کر یبین ہو جاتا ہے تو لیبین لکم ایسا کرنے کی علت حکمت وجہ کیا ہے پھر لکم کے ساتھ اس میں تمہارا بھلا ہے یہی چیزیں تم برداشت کر سکتے ہو یہی چیز انسان کی اصلاح کے لیے ہے یعنی جو چیزیں بیان کرتی تھی جو حرام تھیں یہ حرام ہیں یہ درست نہیں ہیں یہ اچھی نہیں ہیں اللہ تعالیٰ بیان کرنا چاہتے تھے بیان کر دیا حکم جاری کر دیا یہ بھی بتا دیا کہ احل لکم ما وراء ذلک جو چیزیں حرام تھیں بیان کرنے کے بعد کیا کیا حلال ہے اور درست ہے یہ بھی ذکر فرما دیا یہ فرما کر وہ یا حدی حکم اور تمہیں راہیں بتلا دیا طریقے بتا دیا وضاحت کر دی سورہ بقرہ میں سب سے پہلی آیت الف لام میم کے بعد اسی کے اوپر اختتام ہے ہدل للمتقین متقیوں کے لیے ہدایت ہے متقیوں کو ہدایت دیتے رہنمائی کرتی ہے متقیوں کے لیے احکام خداوندی بیان کرتے چلتے ہیں جن چیزوں سے اللہ تبار تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اس کو بیان کرتی ہے کتاب جو چیزیں کرنے حلال اور پاک اور درست ہیں ان چیزوں کو بیان کرتی ہے یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی وہی بیان کئی شکلوں میں وضاحت تفصیل سارے کلام پاک میں آتا چلے گا ویا حدیقم تمہیں ہدایت دیتا ہے راہیں بتاتا ہے طریقے بتاتا ہے ساتھ ہی ساتھ تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کے طریقوں کو بھی بتاتا ہے یعنی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے احکام خداوندی کی تعمیل و تکمیل کرنے والے نیک صالح بندوں کے طریقوں کو بھی اور جب تم اس کو مان لو قبول کر لو وہ یتوب علیکم غلطیاں تھیں تمہارے فکر میں فہم میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے گا مغفرت فرمائے گا سادہ سیدھا ترجمہ اللہ تعالیٰ
تم پر صفت رحمت کے ساتھ توجہ فرمانا چاہتے ہیں. اللہ تمہاری توبہ قبول کرتے ہیں. تو عربی میں یہی آئے گا یتوب اللہ علیکم, یتوب علیکم میں اللہ ہے موجود. عربی کے قاعدے میں ورب کے اندر پرونون مرج ہو جاتا ہے. اس سے پہلے ذکر کرتے ہیں یرید اللہ, پھر اللہ کے ساتھ ہے. یبین لکم اے یبین اللہ لکم, یہدیکم اے یہدیکم اللہ, یتوب علیکم یتوب اللہ علیکم ہوتا ہے. یتوب علیکم یتوب اللہ علیکم, اس کلام پاک کے ذریعے سے جو غلطیاں تھی کرتے تھے اللہ نے بتا دیا, صحیح طریقہ اختیار کر لیے تو سابقہ چیز کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیا, توبہ قبول کر دیا. ایک غرض سب سے بڑی یہ ہوئی, کلام پاک جب نازل ہوا تو صرف آپ اور ہم سامنے نہیں تھے. جو بھی کلام پاک پڑھے گا, کلام پاک کی وضاحت سنے گا سمجھے گا, پڑھنے والے کی سننے والے کی سمجھنے والے کی حیثیتیں الگ الگ ہیں. کلام پاک پورا نازل ہوا تو سب کی توجہ رہی, سبوں نے پورے کلام پاک کی ایک ایک چیز کو سنا بھی سمجھا دی. سارے یہودیوں نے سنا, سارے نصرانیوں نے سنا, سارے مکہ اس کے اطراف اکناف کے عرب ملکوں کے ہر ایک, جو کافر تھا اس نے سنا, جو مشرق تھا اس نے سنا, جو یہودی تھا اس نے سنا, جو مشرق تھا انہوں نے سنا. سنانے کے لیے ہی ہے. جنہوں نے مانا وہ مسلمان کہلائے, جو مسلمان کہلا کر ان چیزوں کی پابندی نہیں کرے گا تو پھر اس کا اس کلام پاک سے یا اسلام کی تاریخ آداب سے اس کا کیا رابطہ ہے؟ ایسوں کے لیے نرم لہجے میں خود وضاحت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ملتی ہے. فلیس منا فلیس منا کے الفاظ بہت سارے حدیثوں میں ملے گی. من غشنا فلیس منا, مسلمان ہے جو کسی کو دھوکہ بھی دیتا ہے. اسلام اور اسلام میں کسی کو دھوکہ دینا یہ کہاں سے آ گیا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پلے سے ملنا یہ ہم میں سے نہیں, یہ ہمارے اسلام کے طریقے نہیں ہیں. مسلمان یہ طریقے نہیں ہیں, ایمان سے جڑی ہوئی چیزیں نہیں ہیں. مثال میں ایک ہی حدیث جیسے ایک ایک چیز کا ذکر کر کر حدیث کا اختتام ہوتا ہے فلیس من فلیسم, فلیس من اخلاق الاسلام, فلیس من عادات الاسلام. یہ ہمیں سے نہیں. تورات میں من جملہ تحریف کے ان کے پاس یہ بھی تحریف ہے, حکم کے اندر وہاں کا رد و بدل کرتے ہوئے. حقیقی بہن سے شادی کی جا سکتی ہے, نکاح کیا جا سکتا ہے, یہ بھی انہوں نے کیا. دیگر روایتوں کے مطابق مجوسیوں کے پاس, آتش پرستوں کے پاس ایک ذکر آتا ہے کہ زرادشت نبی کے ہونے کا واسطہ دے کر وہ مجوسی جو کسی ایک نبی کی طرف نسبت کرتے ہیں وہ بھی دور واسطے سے اہل کتاب میں شامل ہوتے ہیں. ان کے پاس بھی حقیقی بہن سے اللہ تھی نہیں, حقیقی بہن سے نکاح کیا جا سکتا ہے. حقیقی بہن سے نکاح کرنا جب درست ہو گیا, بہنوں کی اولاد سے, بھائیوں کی بیٹیوں سے مدرجہ اولا ان کے پاس ہو جاتا ہے. ان کے استدلال میں یہ ہے
خوفیاں حرام ہیں، خانائیں حرام ہیں، خوفیوں کے بچوں سے ہمارے بچے، خالاؤں کے بچوں سے ہمارے بچے جب نکاح کر سکتے ہیں تو پھر ایک سنسا ایک درجہ اوپر ہو کے ہم کیوں نہیں کر سکتے، وغیرہ وغیرہ. دین مال معاملے میں عقل کو کسی بھی طریقے سے داخل کرنے کی اجازت نہیں ہے. من جملہ یہ بھی اشارے تو سنن الذین من قبلکم، کہ یہ بھی جو طریقے اگر جو سن رہے ہو تم یہ صحیح نہیں تھے، یہ اپنے وہمی ذنی خیالی طور پر ان لوگوں میں بھی، تو طریقے جو حلال اور حرام کے ہیں بس طریقے یہی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا. انسانوں نے مرور زمانے کی وجہ سے، طویل زمانے کے بعد، اصلاح والی چیزیں ان سے دور ہو جانے کے بعد بیسوں خرابیاں پیدا کر لیا، تو ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا کلام زندگی کے ہر خرابی سے دور کرنے کے لیے پیش کیا گیا ہے کہ دیکھو تمہارے رب کی مہربانی، توبہ کر لو گے تمہارا تو اللہ توبہ کو فرمائے، سیدھے راستے پر ہو گے اسی کے اندر نکلے گا، اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرما دے گا. واللہ علیم، کیا حلال ہے کیوں، کیا حرام ہے کیوں، اس کا پورا عطا پتا علم اللہ تعالیٰ کو مان، تم اپنے علم سے اس کو ٹیالی نہیں کرو گے. اور یہ حد بندیاں جو بیان کی گئیں حکیم عین حکمت کے مطابق ہے انسان کے لیے، اسی کی مزید وضاحت کے ساتھ واللہ یرید ان یتوب علیکم، بار بار احکام کو تاکید کرنا، نافرمانی کرنے پر اللہ کے غضب سے ڈرانا، راہ کا صحیح راستے پر لانا، کیا مقصد ہے؟ اللہ کا مقصد یہی ہے، اللہ یہی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ قبول فرمائے، اللہ تمہیں معاف کر دے، اللہ تمہیں بخش دے. دیگر اقوام، دوسری قوموں کے طور طریقے جو دین اسلام سے دور ہیں، دین اسلام کو اختیار نہیں کرتے، دنیا والوں کے طریقوں کو رسوم و رواج سے فطری طور پر انسان متاثر ہوتا ہے. جیسے ہم مشرکوں کے ملک کے اندر بیسیوں چیزیں اسے متاثر ہیں، کر گزرتے ہیں سوچنے کہ ہم یہ نہیں کرتے، یوم پیدائش کا دن اپنا اپنا آتا ہے، برتھ ڈے کے عنوان سے حیدرآباد کے اندر تو قریب 80-90% کے آس پاس مسلمان ہیں. خاندانوں میں مذہبیت دکھنے کے باوجود بڑی خوشی کے ساتھ اس کی نقل کے طور پر وہی طور طریقوں کو، رسم و رواج کو ہم ہیپی برتھ ڈے کے عنوان سے نصب کرتے ہیں، بچوں کے دلوں میں خون کا حصہ بناتے ہیں. کم عمری میں بچے کے اندر جو چیز دیکھتا ہے وہ اتنی مضبوط پختہ بیٹھتی ہے، بڑھاپے میں بیسوں چیزیں کرنے کے باوجود کل کی بھی چیز آج بھول جاتا ہے انسان، وہی بوڑھا، ایسا بوڑھا جو سٹیا گیا، وہ بوڑھا بھی اپنے بچپن کی کسی چیز کے بیان کرنے میں ایک حرف کی بھی غلطی نہیں کرتا. سارے اسکولوں کے اندر دیکھیں، کئی اسکولوں کا حال چال معلوم کیا، سینکڑوں بچے ہوتے ہیں، کموں میں روز آنا کوئی نہ کوئی بچہ چاکلیٹوں کا بھنڈار لے کر آتا ہے، جماعتوں میں تقسیم کرتا ہے، کیوں آج ہماری ہیپی برتھ ڈے ہے، بچوں میں تقسیم کرتا ہے. بچے میں سوچ کہاں کی، بچے کے پاس ہمت کہاں کی، بچے کے پاس ساری چیزیں ہیں کہاں کی، اس کے خون کا حصہ بناتے چلے، اس لیے ذمہ داری بڑوں کے اوپر ہوتی ہے. ایک ہی چیز نے بیسوں خراب کیا، بیسوں جائز چیزوں کے اندر ناجائز طور طریقے ہم داخل کرتے چلتے ہیں.
تو اسی کی طرف اشارہ ہے کہ لیکن وہ لوگ جو شہوات دنیا داری نفس کے بندے اس کی طرف جو اتباع کرتے ہیں اس کو اچھا سمجھتے ہیں, ایسے لوگ بھی ان کا منشا یہ طریقے جاری کرنا کروانا ان کا منشا یہ ہے کہ مسلمانوں ان تمیلوا میلا عظیما, سب سے بڑی خرابی کی طرف تم دھیرے دھیرے جھک جاؤ مائل ہو جاؤ, ساری دنیا اس میں لگی ہوئی. قرآن کہتا ہے دینی احکام کی طرف تاکید کرتے, پھر اللہ تعالیٰ کا یہ بھی ارادہ ہے مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تخفیف کرنا, سہولتیں پیدا کرنا تمہارے لیے اللہ کو یہ منظور ہے. خاص طور پر اس کو پس منظر پہ رکھتے ہیں رشتے ناطے والے مسئلوں سے متعلق درج اول میں اس کے ساتھ جڑ کر جو احکام آیا ہے. آخری شکل جس کے لیے مالی اعتبار سے ہے تو اس کو کسی کی بانی سے شادی کرنے کی اجازت دے کر آخر میں بتا دیا تھا کہ نہ کرے تو ہی نہ کیے تو اچھا ہے, تم صبر کرو. اور یہ اجازت جو دی گئی تھی, بعض ایسی چیزیں جو آخری درجے میں دی جاتی ہیں انسان کو کسی چیز سے بچانے کے لیے, بدکاری وغیرہ کا انتہائی خدشہ پیدا ہو جاتا ہے, تو اجازت دی گئی تھی تمہارے لیے صبر کرنا اچھا ہے. جو اجازت دے دی گئی انتہائی آسان ایک سہولت پیدا کرنے کے لیے دی گئی تھی, یہی نظریہ دیگر سارے معاملات میں آئے گا. لیکن انسان ہے کیسا, خلق الانسان ضعیف. یہ سب نصیحتیں, احکام پہ پابندی کرنا ہے, نفس کے اوپر شاپ گزرتا ہے, بہت سارے مشقتیں آتی ہیں, لیکن فطری طور پر انسان کی خلقت, انسان کو جو پیدا کیا گیا ہے, انسان پیدا ہوا ہے ضعیف, یعنی خلیل الصبر ہوا کمزور, صبر کی عادت کم ہے اس میں. انسان یہ فطرت بھی بتا دی, دیکھو یہ غلبہ تمہاری خلقت کا, فطرت کا, طبیعت کا بھی ہوتا ہے. ایمان کو سامنے رکھ کر اللہ کے حکم کو غلبہ دو, ایمان کے درجے میں تم بڑھ جاؤ. یہاں تک اس آیت تک ماں بقی سورے کی ابتدا سے لے کر یہاں تک جو احکام ہیں اس کے بارے میں مزید تاکید کرنا تھا. اب اگلی آیت سے دیگر مالی امور کے اندر کیا حلال اور کیا حرام ہے درمیان میں چند چیزوں کا تذکرہ, پھر اس مسئلے سے متعلق چند پہلو آئیں گے. اب اس اگلی آیت سے معاملات کے اندر, مالی معاملات میں حلال اور حرام کی کیا طریقے ہیں. اس سورے کے اندر آٹھ آیتیں ایسی بتائی گئی ہیں, سب سے بڑی اہم مانی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے اعتبار سے جو اسی سورے کے اندر ہیں. ان میں سے یہ آج کی یہ تین آیتیں ان آٹھ آیتوں میں سے ہیں جس کے اندر بڑا سمجھا کر منا کر اللہ تعالیٰ نے فضل فرمانے کے لیے بندوں کے لیے جو تاکید کی گئی ہے. پھر دو آیتوں کے بعد تیرے کا آیت آئے گی, چوتھی ہوگی, پھر چند آیتوں کے بعد آئیں گی. اس سورے میں پھیلی ہوئی آٹھ آیتیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے مسلمانوں کے لیے بڑی خاص تاکید, حکمت, بڑی اہمیت والی اور فضیلت والی بتائی گئی ہیں. تابعین نے بتایا ہے, صحابہ نے بتایا ہے, اسلاف نے بتایا ہے, سادے سے ترجمے میں بھی بات نہیں, پچھلی آیتوں سے پورے ترجمے کو مطلب کو رکھ رہے کے بعد ان آیتوں کو جوڑ کر سوچے سمجھے تو تمہارے رب کا جو منشا اور حکم ہے اور فضل فرمانے سے متعلق یہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں کے اوپر کرم اور احسان والی چیز ہے.